बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन, प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक आपसे मुखातिब है और आप समाअत कर रहे हैं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक यूट्यूब चैनल। PCSE में इस्लामियात के लेक्चरशिप की तैयारी करने वाले वो तमाम उम्मीदवार और MA इस्लामियात के एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट्स, हमारे जो लेक्चर आजकल चल रहे हैं हदीस व उलूमुल हदीस के मुतल्लिक़ अहम मालूमात, अहम सवालात, ख़ास तौर पे शार्ट क्वेश्चन, ताकि MA इस्लामियात वालों के लिए शार्ट क्वेश्चन भी तैयार हों और जो PCSE में इम्तिहान दे रहे हैं उनके लिए भी तैयारी हो जाए। इससे पहले एक लेक्चर आप सुन चुके, आज उसका दूसरा लेक्चर है। हदीस की मुख्तलिफ़ अक़साम हम बयान कर रहे हैं, तो आज है अक़साम हदीस बिलहाज़ असनाद। पहले आपने अदद रुवात के हवाले से पढ़ी थी और मकबूल के हवाले से पढ़ी थी, और आज ये है कि सनद के हवाले से इसकी कौन कौन सी किस्म है। इसकी 3 अक़साम बयान की जाती हैं। मरफू हदीस, वो हदीस जिसका सिलसिला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे, कौलन, फ़ेलन और तकरीरन, यानी ऐसी गुफ्तगू, ऐसी बात, ऐसी ख़बर जो डायरेक्ट मरफू हदीस उसको कहते हैं, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे। और उसके बाद आता है मौकूफ़, यानी ऐसी हदीस, ऐसी ख़बर जिसका सिलसिला सनद किसी सहाबी पर ख़त्म हो। तो सहाबी के कौल को भी हदीस असर कहते हैं, मौकूफ़ कहते हैं, लेकिन उसको मरफू नहीं कहेंगे। मरफू हदीस वो होगी जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम तक पहुँचे। और मकतू ऐसी हदीस जिसका सिलसिला सनद किसी ताबी पर ख़त्म हो जाए, उसको मकतू हदीस कहते हैं। ठीक हो गया, ये आप ज़हन में रख लें, ये मकतू है। और एक होता है मुनक़ते, ये दरमियान में इकट्ठा मैं आपको बता दूं। मुनक़ते किसको कहते हैं कि वो हदीस है, मुनक़ते उसको कहते हैं कि जिसका सिलसिला रुवात में से एक रावी साकित हो जाए, यानी जो रावी हैं दरमियान में वो एक गायब हो जाए, उसको मुनक़ते कहते हैं। तो मकतू और मुनक़ते में ये फ़र्क है। बाद औक़ात ये आपसे पूछ लेते हैं मुनक़ते और मकतू में क्या फ़र्क है। फिर मुत्तसिल, ऐसी हदीस है जिसके तमाम रावी एक दूसरे से मिलते हो, चेन बनी हो, यानी दरमियान से कोई भी गायब ना हो, कोई भी साकित ना हो। यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सहाबी से लेकर जब किसी भी इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम या किसी भी मुहद्दिस ने वो हदीस बयान की, नकल की, तो वहाँ तक दरमियान में कोई भी रावी साकित नहीं है, उसको मुत्तसिल कहते हैं। मुनक़ते आप पढ़ चुके। आगे मुरसिल, मुरसिल वो हदीस है जिसमें रावियों का सकूत आखिर सनद पर हो, वो मुरसल है। यानी ताबी के बाद किसी सहाबी का जिक्र ना हो। ताबी कहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब ताबी कैसे कह सकता है कि हुज़ूर अलैहि सलाम ने यूँ फरमाया, बल्कि ताबी ये कहता है हमेशा कि मैंने सहाबी से सुना, और सहाबी कहता है कि हुज़ूर अलैहि सलाम ने यूँ फरमाया। तो ऐसी अगर कोई रिवायत आती है, ऐसी ख़बर आती है, उसको मुरसल कहते हैं, जिसके अंदर आखिरी सनद में से कोई सहाबी जो है यानी वो साकित हो जाता है। उसके बाद आता है जी मकबूल। ख़बर मकबूल वो हदीस है जो रिवायतन और दिरायतन, यानी रिवायत और दिरायत के असूलों पर पूरी उतरती हो। रिवायत का असूल क्या है कि इत्तिसाल सनद हो, यानी तमाम रावी आकिल, तमाम रावी जो हैं वो ज़ब्त वाले हों, इत्तिसाल सनद हो और उनमें कोई इल्लत ना पाई जाती हो। और दिरायतन ये है कि वो उसका जो मतन है हदीस का, ख़बर का, वो भी अक़ली असूलों पर मबनी हो, कुरान व शरीयत की और फितरती उसूलों के ऐन मुताबिक हो, उससे हट करना हो, तो उसको ख़बर मकबूल कहते हैं। मरदूद ख़बर मकबूल के बरक्स है वो हदीस जो रिवायत और दिरायत पर पूरी ना उतरती हो। उसके बाद आता है जी मुनकर। अगर ज़ईफ़ रावी ने रिवायत में कवी की मुखालफत की हो तो उस हदीस को मुनकर कहते हैं। ज़ईफ़ रावी वो पहले ही ज़ईफ़ है, लेकिन उसने एक मजबूत कवी जो है रवायत है उसकी मुखालफत कर दी, तो उसको हम क्या कहेंगे, मुनकर हदीस। एक आता है जी आगे मुअल्लक। मुअल्लक हदीस जिस ख़बर के आगाज़ से
ایک یا متعدد راوی ساکت ہو، اسے معلق۔ اب آپ نے اوپر ایک پڑھا تھا جس کے آخر سے ہی، وہ ہے مرسل، ٹھیک ہے۔ جس حدیث کے اینڈ پر یعنی صحابی جو راوی ہے وہ ساکت ہو جاتا ہے اس کو مرسل کہتے ہیں، اور جس کے آغاز میں ایک یا متعدد راوی ساکت ہو جاتے ہیں اس کو معلق کہتے ہیں۔ آگے ہے معفل، جس خبر سے ایک ہی مقام سے دو یا زائد راوی ساکت ہو، اس کو معفل کہتے ہیں۔ آگے آتا ہے جی معلل، ایسی حدیث جس کے راوی پر وہم ہونے کا تان پایا جاتا ہو اگرچہ اس میں صحیح کی تمام شرائط ہی کیوں نہ پائی جاتی، یعنی کہ اس پر اوپر الزام ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے یا یہ جو ہے نا فسق و فجور کا مرتکب ہوتا ہے، تان پایا جاتا ہے، لہذا اس سے جو روایت ہوگی اس کو معلل کہتے ہیں۔ موضوع، جس خبر کو خود گڑا گیا ہو اور جس میں جھوٹ کا غلبہ ہو، اس کو حدیث نہ کہا کہیں کہ ایسی حدیث، بلکہ اس کو خبر کہہ دیں کیونکہ وہ حدیث ہے ہی نہیں جو گڑی گئی ہے۔ اسی طرح متروک، ایسے شخص کی روایت جو دروغ گوئی میں مشہور ہو، قصے بناتا ہو اور اپنی طرف سے باتیں بنا کر جو ہے وہ لوگوں میں مشہور کرتا ہو، تو ایسی خبر کو متروک کہتے ہیں۔ اچھا جی، یہ تو حدیث کی اقسام ہیں، ان کو آپ یاد کر لیں۔ ایک ہی جگہ پہ آپ کو تمام حدیث کی اقسام مل گئی ہیں، ان کی ڈیفینیشن یاد کر لیں دونوں جگہ، ایم اسلامیات والوں کے لیے بھی اور پی سی ایس سی والوں کو بھی، یہ ہر جگہ پہ کام آئیں گی۔ آگے جی حدیث کی اقسام، یعنی حدیث کی کتب کی، آپ یوں کہہ لیں حدیث کی کتب کی اقسام۔ جو حدیث کی ہم کتب پڑھتے ہیں وہ کس کس نوعیت کی ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے ہے جی جامع۔ حدیث کی یہ وہ کتاب ہے جس میں 8 عنوانات کے تحت حدیث بیان کی گئی ہوں۔ 8 عنوانات، یعنی 8 سے مراد تقریباً تمام عنوانات اس کے اندر آ جاتے ہیں، جامع ہے۔ جامع کا مطلب جمع کرنے والے، اور وہ 8 کون کون سے؟ عقائد، آداب، احکام، مناقب، رقائق، احکامات، تفسیر و تاریخ، عقل و شرب، اور یعنی کھانا پینے۔ تو یہ تمام 8 ٹاپک ہیں جو اس کے تحت حدیث جس کتاب میں آئی اس کو جامع کہتے ہیں، جیسے جامع صحیح بخاری اور جامع ترمذی، یعنی میں ساتھ میں دو کتابوں کی مثالیں دے دی ہیں۔ سنن حدیث کی وہ کتاب ہے جس کی ترتیب، یعنی کہ حدیثوں کی ترتیب فقہی ابواب پر قائم کی گئی ہو، جس کی احادیث کی ترتیب فقہی ابواب پر قائم کی گئی ہو، جیسے سنن ابن ماجہ۔ موجم حدیث کی وہ کتاب ہے جس میں حروف تہجی کے لحاظ سے شیوخ کے اسماء کو جمع کیا گیا ہو۔ مثلا ایک شاگرد ہے نا، تو اس نے اپنے استاد کے نام لکھے ہیں، تو وہ اپنے شیوخ کے نام لکھے ہیں حروف تہجی کے لحاظ سے، جیسے موجم طبرانی اور موجم کبیر، آگے موجم اوسط بھی ہے اور موجم صغیر بھی ہے، تو یہ ہے موجم۔ مسانید ایسی کتاب ہے جس کے اندر حدیث کی ایسی کتاب جس میں احادیث کو حروف تہجی کے مطابق صحابہ اکرام کے اسماء کے تحت، یعنی حروف تہجی یہ بھی ہے، حروف تہجی اوپر ہے، مگر وہاں اپنے شیوخ کے اسماء کو بیان کیا جاتا ہے، اور یہاں صحابہ اکرام کے جو نام ہیں ان کو تو حروف تہجی کے ترتیب کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے، تو اس کو مسند یا اس کو مسانید کہتے ہیں، اس کی جمع ہے، جیسے مسند احمد بن حنبل، ٹھیک ہے جی، مسند احمد بن حنبل، تو یہ ہے کتاب مسانید کے حوالے سے۔ آگے ہے مستدرک، حدیث کی وہ کتاب جس میں کسی دوسری کتاب کی شرائط کے مطابق دیگر احادیث کو جمع کیا گیا ہو، جیسے المستدرک الحاکم۔ اس کے بعد ہے جی مستخرج، حدیث کی وہ کتاب ہے جس میں کسی دوسری کتاب کی حدیث کی زائد سندوں کا استخراج کیا گیا ہو، جیسے مستخرج ابو عوانہ علی مسلم۔ مستخرج یعنی یہ کتاب ہے اور اس کو مستخرج، اس کو جو ہے نا وہ اس کی تخریج کی گئی ہے ابو عوانہ نے مسلم کی کتاب پر۔ ایک حدیث کی کتاب ہے جی جز، یہ وہ کتاب ہے جس میں صرف ایک شخص کی روایات یا ایک مسئلہ کے متعلق روایات جمع کی جاتی ہیں، جیسے الجز فی صلاۃ الصحیح از امام جلال الدین سیوطی۔ اور آگے ہے جی 40، حدیث کی وہ کتاب ہے جس میں ایک عنوان کے تحت 40 احادیثیں، بعض اوقات زیادہ بھی عنوان ہوتے ہیں لیکن زیادہ تر ایک عنوان کے تحت 40 حدیثیں جمع کی جاتی ہیں، جیسے امام نووی کی الاربعین ہے اور اسی طرح شاہ ولی اللہ کی الاربعین ہے۔ تو یہ جو حدیث کی کتابیں ہیں ان کا اختصار سے تعارف
اور حدیث کی اقسام کا تعارف انشاءاللہ اس کے بعد یہ علوم الحدیث آ رہا ہے کہ اس کے اندر علم جرح و تعدیل آئے گا، علم المختلف آئے گا، علم ناسخ و منسوخ آئے گا، انشاءاللہ اس کے بعد یہ لیکچر ہوں گے۔ یہ تقریباً 4-5 لیکچر ہوں گے، آپ کو مکمل طور پہ انشاءاللہ احادیث کی جو معروضی ہے، شارٹ کویسچن ہے، آپ کو تیار ہو جائیں گے، اور پھر بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی جو آپ کو تلاش نہیں کرنی پڑیں گی، تو آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اور جب میں آپ کی طرف سے کومنٹس سنتا ہوں، خاص طور پہ کچھ اسٹوڈنٹس ہیں وہ بہت ہی اچھی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، میں ان کا بہت مشکور ہوں کہ جب بھی وہ نیا لیکچر سنتے ہیں تو بہت اچھی دعائیں دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی سے ہمکنار کرے۔ تو یہ سلسلہ جاری رہے گا، آپ کی طرف سے دعاؤں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا، حوصلہ ہوگا، اور ساتھ ساتھ آپ اس کو یوٹیوب پہ ہی سنیں تاکہ یہ چینل جو ہے یہ آپ کی وجہ سے بہت اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیابی سے ہمکنار کرے، اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔